हाँ मेरा बेटा पढ़ रुबाई उठ के, पानी मुझे दे दे, पढ़ मेरा बेटा रुबाई। बोला सलामत रखे। ये जो कायनात में ईमान दिखाई देता है, ये जो कायनात में ईमान दिखाई देता है, ये सदकाए हजरत इमरान दिखाई देता है। ये जो कायनात में, ये मेरी किताब के टाइटल पे शेर आ रहा है, ये सदकाए हजरत इमरान दिखाई देता है। हैरत है मुझे इनकी अक्लों पे करामत, अरे जिन्हें सुफियान भी मुसलमान दिखाई देता है। और बेटा जो तू शेर नहीं पढ़ा वो मैं पढ़ता हूँ, और ऐसे सजता है आले हाशम में अबू तालिब जैसे कुरान में सूरह रहमान दिखाई दे। तो जो है नारा हैदरी, अरे मौला अरे मौला अरे मौला, सिर्फ मेरा मौला या तुम्हारा भी मौला, जुबान के साथ दिल मौला। मैं देख रहा हूँ, शेर भी देख रहा हूँ, हाथ भी देख रहा हूँ, अरे मौला अरे मौला अरे मौला अरे मौला, नारा हैदरी। सलामत रखे। पीर साहब, कुछ लोग इबादत के लिए आते हैं, कुछ चेक करने आते हैं। आगा साहब जैसा मसाइब पढ़ गए ना, आज पढ़े करामत वास्ते मन्ना, नाना हुसैन के हर जाकिर का अपना हिस्सा होता है। मैं सलाम करता हूँ, सैयद ज़ादा है, बहुत सीनियर है, अल्लाह उन्हें सलामत रखे, विलायत अली के जाकिर है। मेरे अली ने मुझे अलग से मोहर लाई है, इसलिए कि मनसब ये मुझे आले पैगंबर ने दिया है। बोलना, मनसब ये मुझे आले पैगंबर ने दिया है, दर्स ये मैंने बूज़रो कंबर से दिया है। और कोई नाज नहीं अपनी खिताबत पे करामत, ये नाज मुझे मेरे कलंदर ने दिया। तो जो है बोला बोला सकी सरदार कलंदर मस्त, अरे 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 अरे, नारा हैदरी। जाकिरों के सोजी होते हैं। बिस्मिल्लाह। जियो मेरे बच्चों, ठहरो मेरे जवानों, आपके मौला मीर का फरमान है, आज जाकर पढ़ना नहजुल बलागा में। मेरी बात पे नहीं रहना कि करामत अब्बास ने कहा है मान लो, ना ना, अपनी तहकीक करना, नहजुल बलागा बावजू होके खोलना, पढ़ना, ये कौल मिले मेरे हक में दुआ करना, ना मिले फिर सियाल कोर्ट में हूं गिरबान पकड़ना। आपके अली फरमाते हैं जिसका कोई दुश्मन नहीं वो मुनाफिक होता है। नहीं गौर किया, पहले समझ लो फिर दाद दे लो। जिसका कोई दुश्मन नहीं वो मुनाफिक होता है। सलमान ने पूछा मौला क्या ये बदअखलाकी का हिस्सा नहीं कि लोग उसके दुश्मन हो? कहा नहीं सलमान, इतराज नहीं किया सलमान ने इल्म इजाफे के लिए, कहा नहीं सलमान ये मुनाफिकत का हिस्सा नहीं है, ये बद इखलाकी का हिस्सा नहीं है, बल्कि सुनो जिसका कोई दुश्मन नहीं होता वो हिकमत पसंद होता है। सलमान याद रख, जब तक कोई हक की बात नहीं करेगा दुश्मन सामने नहीं आएगा। कहा मौला वो हक क्या है? कहा सलमान सुन, सबसे बड़ा हक तेरे अली की विलायत है, जो मेरा मुनकर है वो नाहक भी है, मुनाफिक है। तो जो है नारा हैदरी। बस आखिरी जुमला कह रहा हूं, थके तो नहीं बैठे? पर बीबी आपको सलामत रखे। शहजादी कौन है? अच्छा जी, काबा ना हो बेटा मेरी तरफ, मेरे चांद, आप तो मोमिन है ना? रसूल की बज़म में यही हाल होता था। अगर ये नहीं होता था तो अल्लाह को क्यों कहना पड़ा खबरदार, जब मेरा नबी बात कर रहा हो कानों में कानों फीस न किया करो, पहले खैरात दे लिया करो। नारा हैदरी। हर तरफ नजर होती है अली के बरंगों की। पाक बीबी आपका सही है तो माशाल्लाह अली के रिंद है। मैं बात कर रहा हूं मुनाफिके रसूल की, जो मेरे रसूल के दौर के मुनाफिक थे। अगर नहीं थे माफी के साथ, नाराज ना हो ना, मेरा अहले सुन्नत जमात भाई बैठा है, मैं किसी सुन्नी का दुश्मन नहीं हूं। मेरी जाने कुर्बान या रसूलुल्लाह कहने वालों पर कसूर क्या है करामत अब्बास हैदरी का कि हक बोलता है, जाए जाए पहले किबला। अल्लाह की कसम शियों का यह हाल क्या हो गया? मैं यही तो कहता हूं अली हक है, या मैदान में आना छोड़ या अली को छोड़। कल मैंने ठट्ठा करकला में जहां 35,000 का मजमा था जलावाला में, मैंने जुमला कहा था, आज कह रहा हूं मेरा दिल चाह रहा अपने जवानों के तारीखी जज्बात के लिए, मेरे हुसैन के सुलझना पर भौंकने वाले काफिर आजम की औलादो, तू कहता है
حسین کے زلجنا کہا ہے، ارے میں تو حسین کا زلجنا قرآن میں دکھاتا ہوں، تو اپنی ماں کی اونٹنی تو قرآن میں دکھا۔ بولو جنہیں علی رحمت دی ہے، حیدری۔ اپنا کچھ قرآن میں نہیں ہے۔ کافر شیعہ، بس آخری فضائل کا جملہ اور مارکت الارا، فیصلہ، پھر فیصلہ لینا چاہتا ہوں، پھر فیصلہ لینا چاہتا ہوں۔ شہزادی کونین جی بسم اللہ بھائی زین، اللہ میرے بھائی مولا سلامت رکھے، پھر فیصلہ لینا چاہتا ہوں۔ نماز واجب، اس کا ترک کرنا حرام، کفر۔ جو نماز کے خلاف ہے مسلمان نہیں، یاد رکھ۔ جو مولا کے ممبر پہ کھڑا ہو کے کہے نماز ہے ہی نہیں، وہ بھی منکر ہے، اس کے بھی اللہ اور اس کے رسول کی لعنت ہے۔ جسے میرے علی نے پڑھا وہ ہم پہ اوجب ہے۔ فرق ایک ضرور ہے، میں آہستہ سے کہوں گا، آپ کو ایٹم بم ذہن بنا کر سوچنا ہے اس جملے کو مولا سلامت رکھے تاکہ منافقت کی دھجیاں اتر جائے۔ نماز ہم بھی پڑھتے ہیں، نماز تم بھی پڑھتے ہو، تم میں اور ہماری نماز میں فرق ہے۔ تم نماز اس لیے پڑھتے ہو کہ علی، تم نماز اس لیے پڑھتے ہو کہ علی نے پڑھی ہے، ہم نماز اس لیے پڑھتے ہیں کہ علی نے پڑھی ہے۔ نہیں اور کیا، تم نماز اس لیے پڑھتے ہو کہ علی پڑھتا تھا، یہ ہم کہتے ہیں۔ ہم نماز کو اس لیے پڑھتے ہیں کہ میرا علی پڑھتا تھا۔ میرا جملہ نہیں ہے، نا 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 نا۔ شہنشاہ قلندر پاک کا کوئی ماننے والا بیٹھا ہے، یقیناً سارے شیعہ مانتے ہیں۔ سیون والے بادشاہ کو مانتے ہو نا؟ نہیں مانتے تو اس کا کیا جانا ہے؟ کوئی فرق؟ میں نے کبھی ممبر سے لطیفے کبھی ایسی باتیں نہیں کی، لیکن پرانے دور کی ایک بات یہ سمجھا کے لیے آ گیا کہ بلا شاہ صاحب، ایک دیہاتی آیا تازہ تازہ شہر میں، روشنیاں دیکھی، بتیاں دیکھی، کسی نے اسے غلط پتہ بتلا دیا، بیچارہ ڈھونڈتا رہا، پتہ نہ ملا۔ اب غصہ تو آنا تھا، ظاہر ہے فطرتی عمل ہے۔ اس نے پانی کا نل کھول دیا، پانی کا نلکا کھول دیا، گاؤں واپس کیا۔ اس نے کہا میں نے آج شہریوں سے ایسا بدلہ لیا نا، یاد ہی رکھیں گے۔ انہوں نے کہا بھائی کیا لے کے؟ اس نے مجھے راستہ غلط بتایا تھا، میں پانی کا نل کھول آیا ہوں، اب تک لاہور ڈوب گیا ہوگا۔ تو قلندر کو نہ مان، قلندر کو کیا فرق پڑتا ہے؟ ہائے ہائے، نہیں اور کیا جبل بار، تو نہ قلندر کو مان، کیا فرق پڑتا ہے؟ قلندر کہتے ہیں میں نہیں جانتا خدا کو سوائے اس کے کہ مجھے علی نے بتایا ہے۔ بس چونکہ مسائب بھی پڑھنا ہے، اس سے میں آپ کی فضا کا جملہ آپ کی پاکیزہ سماعتوں کے لیے ہدیہ کر کے ذکر مصائب میں آ رہا ہوں۔ میں اپنے بزرگ کو پیر صاحب کو زیادہ نہیں بٹھاؤں گا، مولا آپ کو سلامتی۔ سید زادے ہیں، کوئی امتی ذاکر ہوتا تو میں اور طویل پڑھتا، تو جو ہے آپ کی۔ اچھا جی، ایک فیصلہ ہو گیا۔ نظام الدین اولیاء کو تو مانتے ہو سب، زری زر بخت ولی، خاندان چشت کے چشم و چراغ، وہ الگ بات ہے، وہ سیدوں کو بھی چشتی کہتے ہیں۔ یار ایمان سے بتاؤ، ناراض نہ ہونا، سید یا تو حسنی ہوتا ہے، یا حسینی ہوتا ہے، یا باکری ہوتا ہے، یا جعفری ہوتا ہے، یا کاظمی ہوتا ہے، یا نقوی بھی ہوتا ہے، کبھی قادری اور چشتی بھی ہوتا ہے۔ کوئی تعلق ہے اس کا سادات سے؟ کاہے کے لیے پھٹارتے ہو لفظ؟ اللہ کا نام ہے، سید کردار کا نام ہے، مسلک کا نام نہیں ہے۔ سرکار نظام الدین اولیاء سے پوچھا گیا، ایک منافق، یہ خاموشی نہیں ہے سرکار، ذرا وجہ دیکھیے گا، نہ خطابت کے میں جادو جگا رہا ہوں، اداکاری کرنے والے پہ خدا کی لعنت۔ سرکار نظام الدین اولیاء سے کس نے پوچھا، سرکار اتنا بتائیں علی اور صحابہ میں کیا فرق ہے؟ انہوں نے کہا تو نے سوال کا جواب بھی دے دیا۔ کہا جی میں سمجھا نہیں۔ آپ تو سمجھ رہے ہیں، آپ تو اس لیے خاموش ہے کہ سمجھدار زیادہ ہے۔ کہا کہ علی اور صحابہ میں کیا فرق ہے؟ کہا تیرے سوال میں جواب نہیں، صحابہ اور ہے، علی اور ہے۔ جو بندہ سمجھ کے نہ بولے وہ جانے علی جانے۔ کا صحابہ اور ہے، علی اور ہے۔ منافق تھا نا، باز نہیں آیا، پھر اللہ کے ولی کے سامنے کہتے ہاں ہاں سرکار میں سمجھ گیا، ہاں ہاں میں سرکار سمجھ گیا، میں لوں گا چہروں کا امتحان، میں کہوں گا علی کی پاک ماں کی پاک عزت پہ جملہ، اب بھی جو چہرہ بگڑے وہ جانے، فاطمہ بنت اسد جانے، اس سے بڑا ولایت کا جملہ نہیں ہے میرے پاس۔ کہا کہ کیا کہا؟ کہ سرکار ہاں ہاں میں جانتا ہوں صحابہ اور ہے، علی اور ہے، لیکن فرق صرف تھوڑا سا ہے، علی کعبے میں آیا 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 ہے۔ جب تک سمجھو گے ساری رات کہتا رہوں گا علی کعبے میں آیا ہے، علی کعبے میں آیا ہے۔ صحابی کعبے میں نہیں آئے، چونکہ علی کعبے میں آیا ہے اس لیے صحابہ سے افضل ہے۔ نظام الدین اولیاء نے منہ پہ تھپڑ مار کے کہا یہی تو تیری جہالت ہے، تو نے کلمہ پڑھ کے کفر بک دیا، تو کیا سمجھتا ہے علی کی عزت کعبے کی وجہ سے ہے؟ علی کعبے میں آتا تب بھی علی ہوتا، علی کعبے میں نہ آتا تب بھی علی ہوتا۔ کہ سلام کر علی کی پاک ماں کو، کہ سلام کر میرے جوانوں جو کنجوسی کرے وہ جانے علی جانے، کہ سلام کر علی کی پاک ماں کو، سلام کر ابراہیم کی پاکیزہ بہو کو، سلام کر عمران کی پاکیزہ سوجا پر کہ خود چلی گئی، خود
चली गई, खुद चली गई, खुद चली गई, खुद चली गई। मैं नहीं कह रहा, निजाम कह रहा है, खुद चली गई। कहा अगर कुछ देर के लिए अली की माँ काबे की तरफ ना जाती तो काबा खुद चलकर अली की माँ के पास आ जा। हाय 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 हाय, अल्लाह अकबर। ये वो आखिरी नारा होता है जो थका थका होता है, नाराए हैदरी। ना मेरे दोस्तों, दोनों हाथ बुलंद करके नारा हैदरी, इतनी बुलंद सलवात भेजे ना। बस अल्लाह आपको सलामत रखे, शहजादी कौन आपको सलामत रखे। फजाइल में मेरा हिस्सा हो गया। सुबह से जिस मकसद के लिए आए हो, मेरी बेटियों, मेरी बहनों, हर मजलिस में कहते रहता हूँ, कहता रहूँगा जब तक जिंदा हो। कभी चादरों के बगैर घरों से बाहर ना निकला करो। मॉडरेट सिस्टम का यह मकसद नहीं है कि बुजुर्ग अपनी बेटियों को पर्दे के लिए ना कहें, नौजवान अपनी बहनों को पर्दे के लिए ना कहें। सिस्टम यह नहीं है। तुम जदीद 21वीं सदी के सिस्टम को ना लो। तुम निज़ामे मुर्तज़ा के दाई हो, तुम शियाने इमामुल मुत्तकीन हो। मेरी बेटियों, मेरी बहनों, बीबी का वास्ता, अगर कोई जाकिर आपको रोते हुए कह दे कि सर से चादर उतार दो, उसकी ना मानना, क्योंकि इन मजलिसों में इमाम ज़माना आते हैं। एक नसीहत अपनी बेटियों के लिए, एक पैगाम अपने जवानों के लिए और ज़िक्र मसाइल। माशाल्लाह हजारों की तादाद में बैठे हो, सारी दुनिया शराब पिए, हमें इससे कुछ फर्क नहीं पड़ता। शराबियों की औलादें शराबी होती है। सैयद बैठा है, सैयद से इजाज़त मांगकर, क्योंकि सिर्फ जाकिर नहीं है, फूडी का वारिस है। जितने सैयद बैठो, पीर ज़हीर शाह छोटे हैं लेकिन सैयद हैं, जितने सैयद बैठो, कभी तुम शराब ना पीना मेरे जवान। आपके मौला अमीर अलैहिस्सलाम का फरमान है, एक बंदे ने कहा सरकार, अगर कोई बहुत ज्यादा औकात से गिर जाए तो क्या कुत्ते के साथ बैठकर खाना खा ले? आपका अमीर फरमाता है अगर कुत्ता ना मिले किसी शराबी के साथ बैठकर खा ले। इतनी नफरत है शराब से मेरे मौला अमीर को। जानते हो क्यों? न तुम कहीं गए हो, न मैं कहीं थका हूं, न मैं फनकार हूं। इस शराब की वजह से 16 घंटे बाप के सामने न आने वाली ज़ैनब चुप खड़ी रहे। दो या 3 जुमले, बस वक्त नहीं है। क्या जुमला कहा मैंने? बाप के सामने ना आने वाली बीबी ज़ैनब 16 घंटे देख के आए हो। शाम दुआ कर रहा हूं मेरी बेटियों, मेरी बहनों, अल्लाह करे शाम जाओ, आज भी जाकर वो उजड़ा हुआ दरबार देखो जहां शरीफ भाई की शरीफ खतीबा बहन हाथों में रस्सियां डालकर, मेरा दिल चाह रहा है ना, आगा साहब शहजादे अली असगर को पढ़ के गए। अब वक्त नहीं है मेरे पास शहादत पढ़ने का, सिर्फ 2 जुमले इजाजत देते हो असगर की उस बहन के पढ़ लूं जिसकी उम्र छोटी थी, मसाइब ज्यादा थे। तमाशाई आंख को क्या पता अली असगर क्या है, तमाशाई आंख को क्या पता सकीना क्या है। अज़ादारों, उलमा बैठे हैं, जाकिरीन बैठे हैं, पूरी जिम्मेदारी के साथ पढ़ने का आदि हूं। कोई ऐसी रिवायत नहीं पढ़ता जिससे बीबी ज़ैनब का दिल दुखे। आशूर की शाम, जिसे तुम शाम गरीबा कहते हो, गुजर गई। 11 की सुबह हो गई। जब कैदी काफिला रवाना होने लगा ना, अल्लाह अकबर या साहिब ज़मान, उमर साद मलाउन ने एक सिपाही को बुलाया जिसका नाम हारिस था। मैं चेहरों को देख रहा हूं माशाल्लाह, रोने के लिए बैठे। बुलाकर कहता है हारिस कहाँ शिमर? कहा मैं तुम्हें यजीद के दरबार से सबसे बड़ा इनाम लेके दूंगा। अल्लाह करे मैं समझा सकूं, तुम सुन सको। एक ही जुमला, फिर सब माफी चाहता हूँ, लंबा नहीं पढ़ सकूंगा क्योंकि वक्त मुझे भाई ने बताया कि बड़ा शार्ट है। कहा कि तुम्हें यजीद के दरबार से, ओ मेरी बेटियों, मेरी बहनों, खुल के रोना, ये इमाम बारगाह है, कोई शाम का बाजार नहीं। मेरी बेटियों, तुम्हें कोई पत्थर नहीं मारेगा, किसी के हाथों में रस्सियां नहीं है, तुम खुल के रोना मेरे जवानों। किसी के साथ उसकी बहन कैदी नहीं है, तुम्हारे हाथ खुले
کی مصائب پڑھیں گے، لیکن میں حسین کی اس بیٹی کا ایک جملہ پڑھ رہا ہوں جس کے بغیر حسین کو نیند نہیں آتی تھی۔ ایک مرتبہ یہ کمینوں میرے ساتھ کہتا ہے میں تمہیں شمر کے دربار، یزید کے دربار سے سب سے بڑا انعام لے کے دوں گا۔ کہا کرنا کیا ہے؟ نہ میں نے اکبر کو مارا، نہ میں نے قاسم کے ٹکڑے کیے، نہ میں نے عباس کے بازو کاٹے، پھر کس بات پر مجھے سب سے زیادہ انعام دے گا؟ کہا وہ دیکھ رہے بچی جو گھوڑے کے ساتھ ڈر کے کھڑی ہے؟ یہ خاموشی نہیں ہے۔ کہا وہ بچی دیکھ رہا جو گھوڑے کے ساتھ ڈر کے کھڑی ہے؟ کہا ہاں وہ حسین کی 4 سال کی بیٹی سکینہ ہے۔ کہا یہ لتازیانہ تمہاری مرضی ہے، میں نے کوئی تمہیں کہا تو نہیں ہے رو، وہ تمہارا نصیب ہے۔ کہا یہ لتازیانہ وہ کھڑی ہے سکینہ، تو نے کربلا سے لے کے شام تک حسین کی 4 سال کی بچی کو سونے نہیں دینا۔ عزادارو جہاں سکینہ سونے لگتی، یہ تازیانہ مار کے کہتا سکینہ جاگ تو یتیم ہو گئی۔ اللہ آپ کے غم، مولا کوئی غم نہ دے گا میں حسین کے علاوہ۔ بس آخری جملہ اور آپ سے اجازت چاہ رہا ہوں، میں وہ ذاکر نہیں ہوں ایک ایک گھنٹہ چمٹا رہا ہوں، بس جتنی منظوری ہے اور اس کے بعد چھوڑ رہا ہوں۔ عزادارو سب سے بڑے مصائب امام حسین نے بڑے مصائب دیکھے۔ علی اکبر کا جنازہ اٹھایا، قاسم کا جنازہ اٹھایا، علی اصغر کا جنازہ اٹھایا، اون و محمد کے جنازے اٹھائے، عباس کا جنازہ اٹھایا، بڑے مصائب دیکھے۔ مگر جو مصائب دربار شام میں سجاد نے دیکھا ہے نا، خدا کی قسم بابا جی اکبر کی شہادت پر بھی سجاد نے یہ نہیں کہا کاش میں جنم نہ لیتا، جو ایک منظر دیکھ کر یہ جملہ کہا ہے، عزادارو مجھے معاف کرنا، دل دکھے سیدو مجھے معاف کرنا۔ جب بہت کمینے نے دربار سجا لیا نا، عمر سعد کو کہتا ہے قیدیوں کو اندر لے آ۔ ایک رسی تھی، 12 گلے تھے، آگے فضہ تھی، فضہ کے کاندھے پہ زینب کا سر، زینب کے کاندھے پہ کلثوم کا سر، کلثوم کے کاندھے پہ رباب کا سر، رباب کے کاندھے پہ لبابہ کا سر، اور ساتھ سید سجاد تھا۔ ایک طرف 4 سال کا باقر، ایک طرف بہن سکینہ۔ جیسے سجاد رکوع کے حالت چھوڑتا، سکینہ کی آواز آتی سجاد بھیا اونچا نہ ہو، میری رسی بچ رہی ہے۔ مولا کوئی غم نہ دے گا میں حسین کے علاوہ۔ آخری جملہ اور میں آپ سے بات کر رہا ہوں، اس کے بعد نہیں پڑھوں گا۔ شمر بہت عرصہ گزرنے کے بعد کہتا ہے سجاد سکینہ سے کہہ اس کا باپ اس سے روزے عید کھانے کو کیا دیتا تھا؟ مولا نے کہا سکینہ حجت تمام کا، کہا میرا بابا مجھے خرمے دیتا تھا، کہ اگر آج خرمہ پیش کیا جائے تو کھا لو گی؟ بی بی 2 قدم پیچھے ہٹ کے کہتے ہو کمینے صدقہ ہمال محمد پہ حرام ہے۔ عزادارو یہ تشت لے کے آگے بڑھا، کہا اگر مجھے کچھ دینا ہے تو صرف میرے بابا کا سر دے دے۔ اور چھوٹی چھوٹی بیٹیوں والو جس کی کوئی دعا قبول نہیں ہوتی اس وقت ہائے ضرور کر لینا، نہیں تو صرف چہرہ بنا لینا۔ عزادارو جیسے ایک تشت آیا، اوپر رومال تھا سکینہ کے سامنے، جیسے اس نے رومال ہٹایا نیچے سے کٹے ہوئے ہونٹ بابا کا سر دیکھا، سکینہ نے چیخ مار کے کہی ہائے میرے غریب بابا، بابا جو تو نے گوشوارے دیے تھے وہ شمر نے چھین لیے ہیں، اور میرا غریب بابا جب سے تو شہید ہوا ہے سکینہ روئی نہیں۔ ہائے سکینہ علی ولد القوم الظالمین، اللہم تقبل منا انک انت السمیع